بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج اور آنے والے مزید 1 سے 2 روز کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ طاقتور مغربی سلسلوں کے زیر اثر کون سی تاریخ سے ملک کے کون سے علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے؟ بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ ڈاکٹر حنیف کی تعطر رپورٹ کے مطابق آج اور آنے والے مزید 1 سے 2 روز کے دوران سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک ہوگا۔ دن کے دوران تیز دھوپ ہوگی، کسی خاطر خواہ بارش کا امکان نہیں۔ اس دوران ملک کے صرف چند ایک علاقوں میں 1-2 مقامات پر لوکل ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے۔ تاہم کسان شہری نوٹ فرما لیں کہ 6-7 اکتوبر سے نئے طاقتور مغربی سلسلے کے زیر اثر کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا سمیت ملک کے شمالی پہاڑی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ اسی دوران اسی سلسلے کے زیر اثر 7، 8، 9، 10 اکتوبر سے کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں کے ساتھ صبح پنجاب کے بہت سے بالائی، وسطی اور بعض جنوبی علاقوں میں اور صبح سندھ اور بلوچستان کے کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان بن سکتا ہے۔